अस्सलाम वालेकुम। 2012 की आती हुई सर्दियों की बात है, यानी आज से 11 बरस पहले की। हम लाहौर और इस्लामाबाद के चंद सहाफ़ी कोयटा गए। मकसद इस दावत का सहाफ़ियों को बलूचिस्तान की सूरत हाल से आगाह कराना था। कहने को तो हम मेहमान सूबाई हुकूमत के थे, मगर कोयटा के सरीना होटल में सरे राह अनवारुल हक काकड़ से मुलाकात हो गई। वो भी ऐसे कि काकड़ साहब ने खुद आगे बढ़कर सबसे हाथ मिलाया और अपना तारुफ कराया। हल्के से पख्तून लहजे के साथ साफ और शुस्ता उर्दू में बात करते हुए बहुत जल्द उन्होंने हम सबको बलूचिस्तान की एक अमूमी तस्वीर दिखा दी। ये तस्वीर उस तसव्वुर से बहुत मुख्तलिफ थी जो हमारे जहनों में रासिख हो चुका था। हम में से अक्सर अपनी उफ्ताद तबा की वजह से बंदूक लिए पहाड़ों पर चढ़े बलोच अलहदगी पसंदों के लिए दिल में नरमी रखते थे। अनवारुल हक काकड़ ने मुहकम दलाइल के साथ जो मुकदमा पेश किया, उसने हम सबको बाकायदा तौर पर गुंग करके रख दिया। उन्होंने इस कशमकश के वो पहलू हमारे सामने रखे जो उस वक्त तक कम से कम मेरे इल्म में नहीं थे। अगले दिन मैंने अपने तौर पर कोयटा में कई ऐसे लोगों से रब्ता किया जो पहाड़ों पर चढ़े बलोच नौजवानों के सियासी आवाज़ समझे जाते थे। मैंने उनके सामने अनवार काकड़ साहब के दिए हुए दलाइल रखे तो कोई भी ऐसा नहीं था जो जवाब दे सकता। बात घूम फिर कर किसी ज़ाती सी रंजिश या सियासी अज़ाइम पर आ जाती थी। मसलन बलोच कौम परस्ती के एक बहुत बड़े नाम का मबलग मसला ये था कि उन्हें कोयटा में एक ऐसी ज़मीन के हुसूल में मदद दरकार थी जो मुतनाज़ा थी। एक साहब का तकाजा था कि उन्हें कैंट में फ़लाँ क़िताए ज़मीन दे दिया जाए। एक और साहब का ख्याल था कि वजारत आला पर उनका हक़ है। फिर गैर मुल्कों में बैठे हुए बलोच कौम परस्त रहनुमाओं के बारे में कुछ पता चलाने की कोशिश की तो जो कुछ इल्म में आया वो काफ़ी नाखुशगवार था। बलूचिस्तान को समझने की इस सारी मश्क के बाद मैं अनवारुल हक काकड़ की राय का हामिल हो गया। उन दिनों मैं एक अखबार में कॉलम लिखा करता था, सो जो कुछ मुझे पता चला मैंने अर्ज़ कर दिया। बाज़ औक़ात राय का इश्तराक वाजबी ताल्लुक़ को दोस्ती में बदल देता है। मेरे साथ भी यही हुआ। 2013 के इलेक्शन करीब आए तो मैं एक बार फिर कोयटा जा पहुंचा। वहां होटल में बैठकर ही मैंने अनवारुल हक काकड़ से बलूचिस्तान की इंतखाबी सियासत समझने की कोशिश की। मेरे पास एक कागज़ था जिस पर कौमी असम्बली के हलके और उम्मीदवार लिख रखे थे। मैं उसे देखकर सवाल करता और वो याददाश्त के भरोसे पर ज़बानी ही उस हलके के नीचे आने वाले सूबाई हलकों के बारे में भी पूरी तफसील से बता देते। मैं उनकी मालूमात पर कुछ हैरत ज़दा हो गया। ज़ाहिर है एक सहाफ़ी के तौर पर कोयटा के होटल में ही बैठकर सब कुछ नहीं हो सकता था। अगले दिन मैंने अपने तौर पर राब्ते किए और हर हलके से मालूमात लेने की कोशिश की। 2 दिन बाद हम फिर बैठे। अब मेरी भी तैयारी थी। हम दोनों के दरमियान शायद 2 नशिस्तों पर इख्तलाफ था, मगर बाकी नशिस्तों के बारे में हम एक जैसा ही सोच रहे थे। दिलचस्प बात यह है कि उन दोनों नशिस्तों पर काकड़ साहब का अंदाज़ा ही दुरुस्त साबित हुआ। मेरी तवील अरसे से राय है कि पाकिस्तान में वाहिद शहर कोयटा है जिसे पाकिस्तान में दारुल मुकालमा का नाम दे देना चाहिए। उसकी वजह यह है कि एक छोटे से शहर में इतने ज़्यादा फ़िक्री, इल्मी, सियासी, नस्ली, मजहबी और लिसानी रंग हैं जो पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सकते हैं। बलूचिस्तान के सियासी कारकुन बड़े तहम्मुल से बात सुनते हैं और मुदल्लल अंदाज में बात करते हैं। बंदूक अगर सियासत से निकल जाए तो कोयटा बात करने और सुनने की जगह है। खैर, अनवारुल हक काकड़ को मैंने कोयटा में देखा कि वो इन तमाम ख्यालात के हामिल लोगों में यकसा एहतराम से देखे जाते हैं। उनके दादा डॉक्टर नूरुल हक खान ऑफ कलात के मौलिज रहे हैं और उनसे ख़ानदानी ताल्लुक़ की वजह से अनवारुल हक काकड़ का भी बलूचिस्तान के हर बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ उस्तवार है। बलूचिस्तान के हालात में ये मामूली बात नहीं कि पहाड़ पर चढ़े लोगों के सियासी तर्जुमानों की बैठकों से लेकर कोयटा के कोर कमांडर हाउस तक उनकी बात यकसां तवज्जो से सुनी और समझी जाए। मैंने उन्हें बलोच कौम परस्तों के सामने पूरी कुव्वत से पाकिस्तान का मुकदमा पेश करते हुए देखा है।
اور فوج کے سامنے بلوچستان کا موقف بھی جرت کے ساتھ رکھتے ہوئے دیکھا ہے۔ انہیں کسی نے اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہونے کا طعنہ دیا تو انہوں نے کبھی اس کا برا نہیں منایا۔ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انہیں کوئی اور طعنہ ملا تو اس پر بھی ان کی تیوری کبھی نہیں چڑھی۔ بلکہ اس سے مجھے ایک دلچسپ معاملہ بھی یاد آ گیا۔ ہوا کچھ یوں کہ 2018 کے سینٹ الیکشن کے بعد سینٹ چیئرمین کے لیے صادق سنجرانی کا نام آیا تو بہت سے سینیٹرز نے انوار الحق کاکڑ کا نام تجویز کر دیا۔ ISI کے سابق سربراہ جنرل فیض حمید ان دنوں اس طرح کے معاملات میں بڑے دخیل تھے۔ انوار الحق کاکڑ قومی سلامتی کے کئی معاملات پر جنرل فیض سے اختلاف رکھتے تھے۔ انہوں نے یہ اختلاف اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا اور انوار الحق کاکڑ کا راستہ روکنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا۔ آخر کار وہ کامیاب ہوئے اور انوار الحق کاکڑ چیئرمین سینٹ نہ بن سکے۔ اس کے بعد جنرل فیض کی بدولت ہی سینٹ کی طرف سے بیرون ملک بھیجے جانے والے پارلیمانی وفود میں سے بھی ان کا نام نکلنا شروع ہو گیا۔ ظاہر ہے کسی درجے میں صادق سنجرانی بھی اس حوالے سے کردار ادا کرتے ہوں گے۔ بات بڑھتی چلی گئی۔ ایک وقت یہ بھی آیا کہ جنرل فیض کی ان کے ساتھ باقاعدہ ٹھن گئی۔ انوار الحق کاکڑ نے اپنے موقف سے دستبرداری سے صاف انکار کر دیا اور دوبارہ جنرل فیض سے ملے بھی نہیں۔ اس موقع پر اگر کوئی ان کے ساتھ کھڑا رہا تو وہ بلوچستان کے سابق وزیر داخلہ سرفراز بگٹی تھے۔ انوار الحق کاکڑ اور سرفراز بگٹی کی دوستی بھی کوئٹہ کے دلچسپ نظاروں میں سے ایک ہے۔ ایک پختون اور دوسرا بلوچ، دونوں کے درمیان تعلق ایسا کہ جسے دانت کاٹی روٹی کھانے والا کہیں۔ جب پاکستان میں کئی میڈیا چینل اپنی جمہوریت پسندی کی داد لینے کے لیے بلوچستان کی یک طرفہ تصویر پیش کر رہے تھے تو اس وقت یہ دونوں ہی تھے جو بلوچستان میں پاکستان کا مقدمہ لڑتے تھے۔ مجھے وہ دن بھی یاد ہے جب کوئٹہ کے میزان چوک میں پاکستان کا جھنڈا لگانا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا اور یہ دونوں پاکستان کے جھنڈے سینے پر سجائے 23 مارچ، 14 اگست اور 25 دسمبر کی تقاریب منایا کرتے تھے۔ پھر وہ دن آ گئے جب ان دونوں کو باقاعدہ نظر انداز کر کے مسلم لیگ نون ناراض بلوچوں کو منانے کی پالیسی پر گامزن تھی اور یہ دونوں نام نہاد ناراض بلوچوں کی ہٹ لسٹ پر تھے۔ بلکہ سرفراز بگٹی تو کئی حملوں میں بال بال بچے۔ یہ وقت ان دونوں پر اتنا بھاری تھا کہ ان کے قریبی لوگ بھی ان کے ساتھ کسی ایک گاڑی یا کسی ایک چھت تلے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ نہ جانے کیا ہو جائے، مگر یہ دونوں ہر قیمت ادا کرنے کے لیے تیار تھے۔ ہمارے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ مالی طور پر امیر آدمی نہیں ہیں بلکہ متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں جسے اپنا گھر بار چلانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ بالکل ہم جیسی حالت کے ایک بار پیسے جمع کر کے مہمان نوازی کے لیے کچھ اچھے برتن خرید لو تو اچھے کھانے کے لیے پیسے کم پڑ جاتے ہیں۔ انہوں نے کچھ عرصہ پہلے ایک گاڑی بیچ کر نئی گاڑی لی تو میں نے اس گاڑی میں بیٹھتے ہی کہا کہ اس گاڑی کی قیمت میں تھوڑے سے پیسے اور ڈالتے تو فلاں گاڑی آ جاتی۔ بولے تمہارے جیسے غریب دوست مشورے تو دے سکتے ہیں، پیسے نہیں دے سکتے۔ بھائی اس گاڑی کے پیسے دینے کے بعد مجھ پر قرض چڑھ گیا ہے، تم باتیں سنا رہے ہو، اترو گاڑی سے۔ ان کی بات سن کر میں نے سیٹ بیلٹ باندھ لی اور کہا اب چلیں۔ ہاں، دوستوں کی مہمان نوازی میں پیسے خرچ کرنے سے ان کے ہاں گریز نہیں، چاہے اس چکر میں کریڈٹ کارڈ کی ادائیگی کی مصیبت ہی کیوں نہ اٹھانی پڑے۔ کسی کے بھی مالی معاملات کے بارے میں کوئی گواہی دینا بڑا مشکل ہے، لیکن میں اس حد تک ضرور کہہ سکتا ہوں کہ انوار الحق کاکڑ آج تک کسی مالی بدعنوانی میں ملوث نہیں۔ جنرل فیض کی وجہ سے نیب نے انہیں ایک نوٹس ضرور بھیجا تھا مگر سارے معاملات کا جائزہ لینے کے بعد خود ہی واپس لے لیا۔ غالباً انہیں بھی سمجھ نہیں آیا ہوگا کہ اتنے کم مالی وسائل رکھنے والے سے تفتیش بھی کریں تو کس چیز کی کریں۔ انوار الحق کاکڑ کی پاکستان کے نظام کے بارے میں سوچ روایت سے کچھ ہٹی ہوئی ہے۔ اس سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے اور اتفاق بھی۔ اگر تو کتابی اصولوں پر دیکھیں تو وہ شاید مروجہ پیمانوں پر پوری نہ اترے۔ ہاں، تاریخ اور پاکستان کے حقائق کے تناظر میں دیکھیں تو وہ بالکل درست لگتے ہیں۔
ان کے اور میرے خیالات میں ہمیشہ فرق رہا ہے۔ اس فرق کا اظہار مجالس میں بھی ہوتا رہا اور ٹی وی پروگراموں میں بھی۔ چونکہ انہیں اپنی بات کہنے کا غیر معمولی سلیقہ ہے، اس لیے ان سے اختلاف کے باوجود محبت میں کمی نہیں آتی۔ وہ بدترین مخالف سے بھی بات کرتے ہوئے احترام کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ ان کے اندر انتہاؤں کے درمیان مشترکہ نکات تلاش کرنے کی غیر معمولی صلاحیت ہے۔ اب ان کے عہدے اور حلف کا تقاضا ہوگا کہ وہ اپنی ان صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر پاکستان میں بڑھتی ہوئی خلیج پر کوئی پل تعمیر کریں، تاکہ ہم ماضی سے نکل کر مستقبل کی طرف بڑھیں۔ اور یہ توقع تو ان سے پورے پاکستان کو ہے کہ وہ الیکشن ہر صورت میں بر وقت کرائیں گے۔ والسلام۔